तसव्वुर करें, इंसान हजारों मील का लंबा सफ़र तय करके इस उम्मीद पर किसी नए शहर जाता है कि मतलब वहाँ कोई अपना खून मौजूद है। हाँ, एक ऐसी जगह जहाँ थोड़ा तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। बिल्कुल, जहाँ कोई जानने वाला हो। लेकिन जब दरवाज़ा खुलता है तो सामने खड़ा शख्स पहचानने से ही इनकार कर दे। ये तो एक बहुत बड़ा धचका है। यानी एक अजनबी और अनजान शहर की सड़कों पर अकेले घूमना इतना खौफनाक नहीं होता जितना अपनों की आंखों में अजनबियत देखना। सही बात है। जब बुनियाद ही हिल जाए तो बाकी इमारत चाहे जितनी भी खूबसूरत हो, डर लगने लगता है। इंसान ने जिंदगी में कभी ना कभी ये जरूर महसूस किया होता है, जब मतलब भीड़ में होते हुए भी अंदर एक अजीब सा खौफ होता है कि हम बिल्कुल अकेले हैं। और यही वो बेबसी है जो इंसानी नफ्सियात का सबसे पेचीदा हिस्सा है। मैं समझती हूँ जब अपनों से चोट लगती है तो उसकी कोई वाज़ी आवाज नहीं होती, लेकिन उसकी गूंज जहन में रहती है। बिल्कुल रहती है, सारी जिंदगी रहती है। और यहीं से असल और गहरे खौफ का आगाज होता है। तो चलें इसका बगौर जायजा लेते हैं। आज की हमारी इस गुफ्तगू में इन्हीं जज्बाती और नफ्सियाती उलझनों की तह तक जाते हैं। हमारा मकसद यहाँ किसी कहानी का महज खुलासा बयान करना नहीं है। हाँ, कहानी तो मतलब सबको पता ही होती है। बिल्कुल, हमने दरअसल उन नफ्सियाती तहों को खोलना है जो खानदानी दूरी, किसी नए मुल्क की अजनबियत और बज़ाहिर महफूज नजर आने वाले माहौल में छुपे खतरात के दरमियान मौजूद हैं। बहुत अहम मौजू है, खास तौर पर हया का इस्तांबुल का सफर। हाँ, वो एक अनजान शहर में अपने कजन जिहान सिकंदर के घर पहुंचती है। मतलब ये दरअसल एक बहुत बड़े नफ्सियाती झटके का आगाज है। और ये झटका सिर्फ हया के लिए नहीं है, बल्कि उस सूरत हाल का जायजा लेने वालों के लिए भी है। वो कैसे? मतलब एक लड़की जो अपने घर से दूर है, जब उसे उस शख्स से इतना ठंडा रवैया मिलता है जो उसकी आखिरी उम्मीद था, तो उसके जहन पर क्या गुजरती है ये समझना बहुत जरूरी है। सही। अगर हम उस मंजर के पीछे छुपी नफ्सियात पर गौर करें तो हया जब उस सफ़ेद लकड़ी की बाड़ और गुलाबी छत वाले बंगले में दाखिल होती है जहान हथौड़ी से कैबिनेट ठीक कर रहा है। हाँ, वो मसरूफ है। और वो हया को देखते ही मतलब पहचानने से साफ इनकार कर देता है या कम से कम सर्द महरी दिखाता है, जो कि बहुत हैरान कुन है। मैं तो इस सूरत हाल को एक ऐसी पुरानी खानदानी तस्वीर से तशबीह देता हूँ जिसे दीमक लग चुकी हो। बज़ाहिर वो आपका खून है, लेकिन हकीकत में मुकम्मल अजनबी बन चुके हैं। यहाँ जो बात सबसे ज्यादा हैरान कुन है वो ये है कि जहान का ये रवैया कितना तल्ख है। हाँ, वो तंजन कहता है ना कि अजीजों को रिश्ते तब याद रहते हैं जब वालिदैन याद दिलाए। बिल्कुल, वो तंज दरअसल उसकी अपनी तन्हाई और खानदानी दूरी की कड़वाहट को जाहिर कर रहा है। मतलब वो अंदर से टूटा हुआ है। जी, और अगर हम सबीन फुप्पो की गर्माजोशी देखें तो जहाँ की बेगानगी के दरमियान तजाद और भी नुमाया हो जाता है। वाह, सबीन फुप्पो तो बहुत प्यार से मिलती हैं। बिल्कुल मिलती हैं, लेकिन इसी मंजर में एक लम्हा है जब जहान जानबूझकर हया के वालिद की तस्वीर वाला फ्रेम गिरा देता है। ओह हाँ, वो आर्मी यूनिफॉर्म वाली तस्वीर। हाँ, वही फौजी वर्दी वाली तस्वीर। वो तस्वीर का गिराना कोई इत्तेफाक नहीं था, ये एक रिएक्शन था। तो मेरा एक सवाल है, क्या जहान वाकई इतना बेहिस है या ये उसका महज एक दिफाई खौल है? मैं समझती हूँ कि ये दिफाई खौल से कुछ ज्यादा है। वो अपने बचाव के बजाय जवाबी हमला कर रहा है। वो उस कड़वाहट को बाहर निकाल रहा है जो सालों से उसके अंदर जमा थी। ये तो बड़ी पेचीदा बात हो गई, लेकिन फिर कहानी अचानक एक नया मोड़ लेती है। हाँ, बावर्ची खाने का वो पुरस्रार मंजर। बिल्कुल, पिछले हिस्से की खानदानी कशीदगी अचानक एक पुरस्रार मोड़ में बदल जाती है। किचन की मेज पर जो बज़ाहिर घर का सबसे महफूज हिस्सा होता है, वहाँ वैलेंटाइन की तरफ से हया के लिए सुर्ख गुलाब और एक कार्ड पहुँचता है। और इस कार्ड पर जो लिखा होता है वो सबसे ज्यादा डराने वाला है। हाँ, ए और आर लिखा होता है। ए से अहमद और मतलब आर से आगे कुछ भी हो सकता है। और हया को फौरन एहसास होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। सही। ये एहसास कितना भयानक होता है ना कि कोई अनजान शख्स इतनी दूर भी आपके पीछे पहुंच गया है। अगर हम इसे वसीतर तनाजुर में देखें तो ये वाज़ेह होता है कि हया सिर्फ जज्बाती तन्हाई का शिकार नहीं है। तो फिर क्या है? इसे एक हकीकी बैरूनी खतरे का सामना है। इस वाक़े को हम खौफ या पैरानोया के इंसर से जोड़ सकते हैं। मतलब वो अब अंदर से भी गैर महफूज है और बाहर से भी। बिल्कुल, जब इंसान किसी नए माहौल में होता है तो जहन पहले ही चौकन्ना होता है
اور ایسے میں جب ایک تعاقب کرنے والے کا سایہ گھر کے اندر آ جائے تو یہ ایک مکمل نفسیاتی دہشت ہے۔ لیکن ایک بات مجھے ذرا عجیب لگی، اس پراسرار واقعے کے فوراً بعد کہانی سبھانجی یونیورسٹی کے ہاسٹل میں منتقل ہو جاتی ہے۔ ہاں، یونیورسٹی کی زندگی کی طرف۔ وہاں حال نور کی آزادی کا ذکر ہے، ڈی جے کے تبصرے ہیں، وہ چینی لڑکی چیری جسے وہ لنگ لنگ کہتے ہیں اس کا ذکر ہے، اور بین الاقوامی طلباء کی سیاست بھی۔ ہاں نا، خاص طور پر وہ اسرائیلی لڑکی ٹالی اور فلسطینی لڑکوں کا ایک ساتھ پرامن طریقے سے گھومنا۔ میرا سوال یہ ہے کہ ایک پراسرار شخص کے تعاقب کے فوراً بعد بین الاقوامی طلباء کی سیاست اور ہاسٹل لائف کا ذکر کیوں آیا؟ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے۔ کیا یہ محض کہانی کو لمبا کرنے کا طریقہ نہیں ہے؟ نہیں، بالکل نہیں، بلکہ نفسیاتی طور پر یہ ایک بہت بڑا ماسٹر سٹروک ہے۔ وہ کیسے؟ ذرا سمجھائیں۔ وہ جو اسرائیلی اور فلسطینیوں کا پرامن طریقے سے ایک ساتھ رہنا دکھایا گیا ہے نا، وہ ظاہر کرتا ہے کہ یونیورسٹی دراصل ایک بلبلہ ہے جو بیرونی دنیا کی تلخ حقیقتوں سے بالکل مختلف ہے۔ اچھا۔ اس بلبلے کے اندر دنیا کی سب سے بڑی دشمنیاں بھی بے معنی ہو جاتی ہیں، لیکن دوسری طرف حیا اسی بظاہر محفوظ بلبلے کے اندر ایک خوف کا شکار ہے۔ واہ، یعنی ارد گرد سب پرسکون ہے، امن ہے، لیکن حیا کے تعاقب میں وہ بیرونی خطرہ مسلسل موجود ہے۔ بالکل، یہ تضاد دراصل حیا کے اندرونی خوف کو 1000 گنا زیادہ نمایاں کر دیتا ہے۔ یہ تو واقعی سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ یہاں بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے، کیونکہ اس بلبلے کے باہر ایک اور دنیا ہے۔ ہاں، وہ بس سٹاپ والا منظر، کورسل سروس کا انتظار، پھر وہ بارش اور تقسیم اسکوائر کا رش، اور اسی افراتفری میں حیا کی وہ 5 انچ کی سرخ ہیل ٹوٹ جاتی ہے۔ بظاہر اس کی ساری بناوٹی حفاظت ٹوٹ جاتی ہے۔ بالکل، اور وہ ننگے پاؤں میٹرو ٹرین میں سوار ہوتی ہے۔ اتفاق دیکھیں، اس کے ساتھ وہی جہان سکندر آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ لیکن وہ کوئی عام ہیرو کی طرح نہیں آتا۔ نہیں، میں تو اسے ایک اینٹی ہیرو کی انٹری کہتا ہوں۔ ایک عام ہیرو مسکرا کر دلداری کرتا ہے، مدد کرتا ہے، لیکن یہ شخص غصے میں اپنا جوتا اتار کر دے دیتا ہے۔ اور یہی جہان کی شخصیت کا اصل عکس ہے۔ زبان سے سرد مہری دکھانے والا شخص عمل سے ایک انتہائی محافظ انسان ثابت ہوتا ہے۔ وہ اپنے بوٹس حیا کو دے دیتا ہے اور خود وہ بریف کیس اٹھائے ننگے پاؤں چلتا ہے۔ اور پھر جو ہوتا ہے وہ اس کی شخصیت کو مزید گہرائی بخشتا ہے۔ وہ جو اس کے پاؤں میں ایک کیل چبھتی ہے۔ جی ہاں، کیل چبھتی ہے، خون نکلتا ہے، لیکن وہ اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیتا ہے۔ وہ درد سے چلاتا نہیں، رکتا نہیں، بس چلتا رہتا ہے۔ ایک انسان اپنے درد کو اتنی آسانی سے کیسے نظر انداز کر سکتا ہے؟ میں بتاتی ہوں۔ جو لوگ سالوں تک جذباتی تکلیف یا خاندانی دوری برداشت کرتے ہیں نا، ان کے لیے جسمانی درد بہت معمولی چیز بن جاتا ہے۔ یہ تو بہت گہری بات ہے۔ جہان کے رویے کا یہ تضاد بتاتا ہے کہ وہ کتنا پروٹیکٹیو ہے۔ وہ زبانی طور پر سخت ہو سکتا ہے، لیکن عملی طور پر وہ تکلیف خود سہ کر دوسروں کو بچاتا ہے۔ یعنی وہ اپنے عمل سے بتا رہا ہے کہ وہ اس رشتے کا خیال رکھتا ہے۔ ہاں، لیکن اس کے فوراً بعد ہم ایک بالکل مختلف ماحول میں ہوتے ہیں۔ وہ مال والا کیفے۔ ہاں، دونوں ششلی کے سٹاپ پر اترتے ہیں اور جواہر مال پہنچتے ہیں۔ سنا ہے وہ یورپ کا سب سے بڑا مال ہے؟ جی، بہت پرتعیش اور بڑا مال ہے۔ وہاں وہ نئے جوتے خریدتے ہیں اور ایک کیفے میں کافی پینے بیٹھ جاتے ہیں۔ اب ماحول بڑا پرسکون ہے، مہنگا کیفے ہے، لیکن یہاں حیا اچانک ایک بم گراتی ہے، بالکل غیر متوقع طور پر۔ تو اس سب کا اصل مطلب کیا ہے؟ حیا اچانک عبد الرحمن پاشا کا ذکر کیوں چھیڑتی ہے؟ ایک بھارتی اسمگلر جو یورپ سے ایشیا اسلحہ اسمگل کرتا ہے۔ اس سے ایک اہم سوال ذہن لیتا ہے، اور وہ یہ کہ جہان کا رد عمل کیا ہوتا ہے۔ یہ بہت غور طلب ہے۔ جہان تو فوراً مسکرا کر اس بات کو رد کر دیتا ہے۔ بالکل، وہ استنبول کو ایک محفوظ شہر قرار دے کر اس کا دفاع کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ استنبول میں ایسا کوئی مافیا نہیں ہے، یہ سب افواہیں ہیں۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا جہان واقعی اتنا سادہ ہے؟ یہی تو سوچنے کی بات ہے۔ کیا جہان کی یہ تردید اس کی سادگی ہے، یا وہ جان بوجھ کر کسی تلخ حقیقت پر پردہ ڈال رہا ہے؟ وہ کچھ چھپا رہا ہے؟ میں تو یہی سمجھتی ہوں۔ یہاں کہانی رومانس اور خاندانی ڈرامے سے نکل کر کرائم اور مسٹری کے دائرے میں داخل ہو جاتی ہے۔ یعنی وہ کیفے کی مصنوعی حفاظت کا پردہ ہٹ گیا ہے۔ بالکل،
وہ حیا کو تسلی دے رہا ہے، لیکن حقیقت میں شاید وہ خود اسی دنیا کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہو۔ واہ، اگر ہم آج کے اس تفصیلی مطالعے کو سمیٹیں تو ہم نے دیکھا کہ کس طرح رشتوں کی کڑواہٹ جو اس کچن والے منظر اور تصویر گرانے میں نظر آئی، ہاں، وہ کس طرح ایک نامعلوم خطرے کے خوف میں بدل گئی جب پھول آئے، اور پھر وہ غیر متوقع تحفظ جو میٹرو میں جوتے دینے کی صورت میں ملا۔ بالکل، یہ سب کیسے آپس میں جڑے ہوئے ہیں؟ یہ ساری چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ جب انسان اپنے مانوس ماحول سے دور کسی اجنبی جگہ پر ہوتا ہے تو اس کے حواس کس قدر چوکنا ہو جاتے ہیں۔ اور یہ بھی کہ کبھی کبھار بظاہر سخت گیر نظر آنے والے لوگ ہی سب سے بڑے محافظ ثابت ہوتے ہیں۔ بلا شبہ۔ تو ہماری اس گفتگو کے اختتام پر ایک سوال ذہن میں ضرور ابھرتا ہے، اور یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر غور کرنا چاہیے۔ جی بتائیں۔ کیا بظاہر انتہائی محفوظ اور پرتعیش نظر آنے والی جگہیں جیسے کہ وہ جاوید مال، کیا وہ واقعی محفوظ ہوتی ہیں؟ یا وہ تاریک ترین رازوں کو چھپانے کا محض ایک خوبصورت پردہ ہوتی ہیں؟ بالکل، اور سب سے بڑا سوال یہ کہ جو شخص ننگے پاؤں چل کر اپنا خون بہا کر تحفظ فراہم کر رہا ہو، وہ اسی تاریک دنیا کا حصہ تو نہیں؟